ورحمة الله تعالى وبركاته الربيع الآخر مطابق نوفر بريء كاي ستيشن میرا ڈرائنگ روم سے شروع ہو رہا ہے آن لائن ہوں آپ لوگ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں جی ایک مسلمان صاحب مسجد کے کرایہ دار ہیں لیکن مسجد سے کرایہ داری کو لے کر کورٹ میں کیس لڑ رہے ہیں اور ایک عدالت سے کیس ہار بھی چکے ہیں اب ان صاحب نے کورٹ میں ایک عرضی لگائی ہے کہ مسجد کا یہ مکان مسجد کا نہ ہو کر کسی مندر کا ہے اس لحاظ سے اس مکان پر مسجد کا کوئی حق نہیں بنتا ان کے اس کام میں کچھ ہندو و کچھ مسلمان ان کا ساتھ اپنے فائدے کے لیے دے رہے ہیں ابھی کوئی ایک دو مہینہ پہلے ان صاحب کی اہلیہ کا انتقال ہوا تو منع کر دیا بعد میں مسجد کے اندر آپس میں کمپرومائز ہوا جی اہلیہ کا انتقال ہوا تو قوم کے کچھ نوجوانوں نے ان کی حرکتوں سے ناراض ہو کر گہوارہ دینے سے منع کر دیا بعد میں مسجد کے اندر آپس میں کمپرومائز ہوا اور ان صاحب نے مان لیا کہ یہ مکان مسجد کا ہے لیکن نماز جنازہ کے دوسرے دن یہ صاحب اپنی بات سے پلٹ گئے اور ایک کیس نوجوانوں کے خلاف میں کسی تھانے میں درج کرایا کہ یہ لوگ ان لوگوں نے مجھے جنازے سے روکا ان سب میں سب سے شرمندہ کرنے والی بات یہ ہے کہ قوم کے کچھ لوگ اپنی نیتاگیری چلانے کے لیے ان صاحب کا ساتھ دے رہے ہیں سوال یہی ہے کہ شریعت کی روشنی میں ایسے لوگوں کے لیے کیا حکم ہے برتقی صدقہ سوال اس شخص نے کورٹ میں چھوٹی درخواست پیش کی ہے اور مسجد کے مکان کو مندر کا مکان بتایا ہے جو خلاف واقع ہے اور جھوٹ ہے اور بہتان ہے اس جھوٹ میں اور اسلام اور مسلمانوں کے خلاف اس کام میں جو لوگ اس کے معاون ہیں وہ اسی کی رسی میں گرفتار رہے ہیں اور نوجوانوں کے خلاف جو درخواست تھانے میں درج کرائی ہے اس کی وجہ سے بھی یہ شخص گنہ گار حق اللہ اور حق اللہ میں گرفتار ہے اس پر لازم ہے اپنی اس حرکت سے باز آئے ورنہ ہر واقف حال پر ضروری ہے کہ اس کو اس وقت تک چھوڑے رہیں جب تک یہ توبہ اور رجوع نہیں کر لیتا اور اپنی حرکت سے باز نہیں آتا جی زید کہتا ہے تمام دیوبندی کافر و مرتد ہیں
جبکہ بکر کہتا ہے تمام کا قول صحیح نہیں. جبکہ بکر کہتا ہے تمام کا قول صحیح نہیں. دلیل میں مفتی صاحب مفتی وقار الدین علیہ الرحمہ کا وقار الفتاوی پیش کرتا ہے کہ وقار الفتاوی جلد اول صفحہ 283 پر ہے کہ عام دیوبندی جو صرف میلاد، قیام، فاتحہ وغیرہ میں دیوبندی جو صرف میلاد، قیام، فاتحہ وغیرہ میں اہل سنت کی مخالفت کرتے ہیں اور ان عبارات کفریہ کا انہیں علم نہیں، ان کو کافر نہیں کہیں گے، وہ گمراہ ہیں. وقار الفتاوی جلد اول صفحہ 314 پر ہے کہ عام دیوبندی جن کو ان عبارات کا علم نہیں، صرف میلاد و فاتحہ کا اختلاف جانتے ہیں، ان لوگوں پر وہ حکم نہیں، ان لوگوں پر وہ حکم نہیں جو ایسی عبارات لکھنے والوں پر ہے. ایسے لوگ گمراہ ہیں. زید نے ایک دیوبندی عالم کے بارے میں بکر سے پوچھا کہ اس کو کافر و مرتد سمجھتے ہو یا نہیں، تو بکر نے کہا کہ میں اس کے بارے میں اتنا جانتا ہوں کہ وہ دیوبندیوں کا عالم ہے، لیکن شخص معین کے بارے میں کافر و مرتد کا حکم لگانے سے قبل کوئی دلیل قطعی ہونا ضروری ہے. بکر مفتی وقار الدین صاحب کا فتویٰ پیش کرتا ہے کہ وقار الفتاوی جلد اول صفحہ 308 پر ہے، جو شخص دیوبندی مدارس سے فارغ ہو اس کے متعلق یہ گمان کرنا کہ اسے عقائد علماء دیوبند نہیں پتا یہ غلط ہے، لیکن اس شخص پر کفر کا حکم لگانے میں احتیاط کی جائے گی. اس پر زید نے کہا کہ میں تو بنا دلیل کے ہر دیوبندی، خاص کر کسی بھی دیوبندی عالم، خواہ شخص معین ہو، کو کافر و مرتد سمجھتا ہوں بنا دلیل. اور بکر سے کہا کہ تم دیوبندی عالم کو بنا دلیل کافر و مرتد نہیں سمجھتے، لہذا تم اگر ابھی مر گئے تو میرے نزدیک کافر مرو گے. حضور، زید و بکر کے ایمان کا مسئلہ ہے، آپ سے درخواست ہے کہ زید و بکر کے اقوال و موقف کے بارے میں واضح اور مفصل حکم ارشاد فرمائیں. نیز یہ بھی ارشاد فرمائیں کہ مفصل حکم کے دونوں میں سے کس پر حکم لزومی یا التزامی ہے. جزاک اللہ خیر. بکر صحیح کہتا ہے، دیوبندی جو دیوبندیوں کی علماء دیوبند کی کفری عبارات سے واقف نہیں، صرف وہابیوں کے اثر سے میراث وغیرہ میں اہل سنت کے مخالف ہیں، وہ گمراہ ضرور ہیں، لیکن انہیں اس وقت تک کافر نہیں کہا جائے گا جب تک یہ ثابت نہ ہو کہ وہ دیوبندیوں کے عقائد کفریہ پر مطلع ہو کر کے دیوبندیوں کو مسلمان جانتے ہیں، یا ایسے لوگوں کو معظم دینی اور مقتدی پیشوا مانتے ہیں. البتہ دیوبندیوں کا عالم
چھوٹے بندیوں کی طرف سے دیوبندیوں کا دفاع کرتا ہو ان کے عقائد سے خوب واقف ہو اس پر بھی حکم ہے جو علماء دیوبند کا ہے اور دیوبندی عالم کے متعلق مضمون بدر پہ غالب یہی ہے کہ وہ ضرور دیوبندیوں کے عقائد کفریہ سے واقف ہوئے اس بنا پر زید نے دیوبندی عالم کو کافر کہا الزام نہیں بکر کا قلب آپ لوگوں کے حق میں جن کو دیوبندیوں کی عبارات قائم نہیں ہے ان کے حق میں اس کا قول صحیح ہے دیوبندی کسی خاص دیوبندی عالم کے بارے میں اگر وہ کسی خاص وجہ سے احتیاط کرتا ہے یا اس کو معلوم ہے کہ اس کا حال انہی کی طرح ہے جو حال عام دیوبندیوں کا ہے تو اس پر الزام نہیں. سبسڈی جائز ہے؟ جائز ہے جی. کولمبو دیر از این اولڈ مسلم بریل گراؤنڈ. ریسنٹلی وی کیم ٹو نو دیٹ دا کیئر ٹیکر آف دس بریل گروپ بفور ہز ڈیتھ ہیڈ انفارمڈ سم پیپل دیٹ دیر آر گریوز ان دا پلیس ویئر وی ہیو بین پرفارمنگ جنازہ نماز. I inquired our mosque imam sahab about this. He said that janaza namaz should not be performed where there are graves. After that we started to pray at a different place. After a couple of days imam sahab says that we can pray there because the burial ground caretaker did not have a beard and he is the only person who says this. Also, Imam Sahab says that because all these years the caretaker didn't say anything, so his saying will not be taken now. Is the saying of Imam Sahab correct? Also, Imam Sahab says that because all these years the caretaker didn't say anything. All these years. جی. The caretaker didn't say anything. So his saying will not be taken now. Is the saying of Imam Sahab correct?
think that whatever caretaker says, correct, and there should be some grave. In this case, they must follow their thought and avoid performing janaza namaz over there. However, if the caretaker is a fasiq, we are sinful, and he has not proper beard, in this case he is fasiq. And such a person is not believable. The statement of such a person is not believable regarding the things connecting Dhyanath. صلح کلی کی تعریف ارشاد فرما دیں. صلح کلی فی العمل اور صلح کلی فی العقائد میں کیا فرق ہے؟ صلح کلی فی العقیدہ تو وہی ہے جیسے تحر حضری مذہبی آج کل کے آزاد لوگ جو ان لوگوں کی تکفیر سے بچتے ہیں جن پر شرعاً حکم کفر و ارتداد ہے اور سنی غیر سنی صحابی دیوبندی رابدی غیرم سب کچھ ایک جانتے ہیں اور صلح کلی فی العمل جو اس میں کوشا ہیں کہ سنی اور غیر سنی کا اتحاد ہو جائے اور ان سے بے محاورہ ملتے ہیں بلا ضرورت شرعیہ بے مصلحت دینی ان کے طور پر ان کے ساتھ چائے نوشی خود نوش مناقحت رشتہ داری برادری اور دوستانہ مراسم رکھتے ہیں اور ان کے کفریات سنتے ہوئے اور جانتے ہوئے ان پر رد نہیں کرتے. یہ صلح کلی فی العمل ہے اور ان کی صحبت کا نتیجہ بد یہ ہے کہ آدمی دین میں مداہر ہو جاتا ہے اور برائی اس کے نزدیک برائی نہیں رہتی, شدہ شدہ انہیں کی طرح ہو جاتا ہے. خصوصاً اگر
اس مجلس میں کفریات علانیہ بولے جائیں یہ سن کر کے خاموش رہیں. اس صورت میں علم اور قرآن میں کوئی فرق نہیں. قرآن ناطق ہے. وَلَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا أَلَّا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ. اللہ نے تمہارے قریب یہ نازل فرمایا حکم کہ جب تم دیکھو کہ آیت اللہ خدا کی آیتوں احکام شریعہ کا کے ساتھ کفر کیا جاتا ہے, ان کے ساتھ پرتاب کیا جاتا ہے, ایسے لوگوں کے ساتھ مت بیٹھو, ایسے صرف تکونی کی طرح ہو. اور غالباً ایسے لوگوں کی محفلیں اس سے خالی نہیں ہوتی. اگر بہتر ایسی محفل میں وہ کفریات نبکتے ہوں پھر بھی ان کے ساتھ مبالات سوری بھی شخص حرام قرآن شریف میں فرمایا ومن يتول لهم منكم فإنهم منهم, جو تم میں سے ان کے ساتھ دوستی رکھے انہی میں سے ہے. جی جو یہ کہے کہ ایک مٹھی داڑھی رکھنا صرف سنت ہے واجب نہیں اور کہنے والا سنی حنفی ہے, ایسے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ حنفی نہیں ہے, شرع بیان کرتا ہے تمام مذاہب اربع اس بات پر اتفاق ہے کہ سنت داڑھی میں ایک مشت ہے, یعنی یہ سنت سے ثابت ہے. یہاں سنت واجب کے مقابل نہیں ہے, مطلب یہ ہے کہ سنت ثابت ہے. جیسے کہتے ہیں کہ قنوت سنت ہے, حالانکہ قنوت جو ہے واجب ہے, اس لحاظ سے کہ اس کا ثبوت سنت سے ہے. جن لوگوں نے اس کو سنت کہا وہی یہ کہتے ہیں کہ ایک مشتے کم کرنا جیسا کہ بعض مغاربہ کا دستور ہے, اس کو کسی نے جائز نہیں کہا. اور پوری دانی مولانا یہ ہندوستان کے مجوسیوں کا اور یہودیوں کا عجمی یہودیوں کا دستور ہے. تو یہ مختار فرمایا السنت فیہ القبض اما الاخذ منها فهي دون ذلك فلم يبح احد. الاخذ كلها فعل اليهود الهندي ولم يجوز لاحد وسمها يحرم على الرجل قطع لحيته. آدمی پر حرام ہے
حضرت میں نے اللہ کی قسم کھائی کہ اب ایک حرام کام جو میں نفس کی وجہ سے کر لیتا تھا اب زندگی میں کبھی نہیں کروں گا. مجھے پتا نہیں تھا کہ قسم ٹوٹنے کا کفارہ بھی دینا ہوتا ہے. اب اگر وہ کام نفس کی وجہ سے مجھ سے بہت بار ہو چکا قسم کھانے کے بعد تو میں کتنا اور کیا کفارہ کتنی بار دوں؟ جتنی مرتبہ کام ہوا ہے اتنی مرتبہ کفارہ دے. کم سے کم 3 روزے یا 10 مسکین لوگوں کو کھلائے. جی حضور, ہم MP3 تقریر کے کلپ بنا کر انٹرنیٹ پر اپلوڈ کرتے ہیں جس میں مدینہ شریف, کعبہ شریف اور دیگر مقدس مقامات کی تصویر ہوتی ہے, لیکن اپلوڈ ہونے کے بعد جب کوئی اس تقریر کو سننے کے لیے کلک کرتے ہیں تب دوسرے لوگوں کی بنائی ہوئی ویڈیو کے لنکس سائیڈ میں نظر آتے ہیں جن میں جاندار کی تصویر ہوتی ہے. نمبر 1, تب اس صورت میں ہمارا انٹرنیٹ پر تقریر کو اپلوڈ کرنا کیسا ہے؟ نمبر 2, اگر کسی نے سائیڈ والی ویڈیو دیکھی تو اس کا گناہ ہم پر ہے؟ نہیں, آپ کا تقریر کو اپلوڈ کرنا جائز ہے. اور کسی نے ویڈیو دیکھی جس پہ آپ کا کوئی دخل نہیں ہے وہ دوسرے مقفل ہے, اس کے لیے بہت ذمہ دار ہے. حضور, ہم اپنی فوٹو نہ کھینچتے ہیں, نہ کھچواتے ہیں اور نہ اپلوڈ کرتے ہیں, مگر ہمارے دوست احباب میں کچھ لوگ اپنی تصویر انٹرنیٹ پر اپلوڈ کرتے ہیں جو ہمیں اپنے فون اور کمپیوٹرز پر نظر آتی ہیں. کیا ایسی صورت میں ہمارا فون یا کمپیوٹر اور انٹرنیٹ وغیرہ یوز کرنا جائز ہے؟ فون اور کمپیوٹر وغیرہ یوز کرنا جائز ہے, دیکھنا جائے. زید نے کہا, بندوں کے اعمال سے رب کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی, کیا ایسا کہنا درست ہے؟ زید پر کچھ حکم ہے؟ اللہ تبارک و تعالی اس سے مرضی ہے کہ اس کو تکلیف ہو یا اس کو کوئی تکلیف ہو جائے. زید کو یہ جملہ زید کا اس کی سگی بھانجی سے ہی ناجائز رشتہ بن گیا ہے, یہ معاملہ صرف اس کی بیوی جانتی ہے, کسی کو بتانے کی صورت میں بیوی کو طلاق کی دھمکی دیتا ہے. شرعاً کیا کرنا چاہیے اور زید اور اس کی بیوی کے لیے اب کیا حکم ہے؟ بیوی پر الزام نہیں ہے. میری بہن کی شادی ہوئی ہے, اس کا سسرال ہمارے گھر سے 120 کلومیٹر دور ہے, تو میری بہن 2 یا 5 دن کے لیے گھر آتی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا لڑکی کا سسرال اپنا ذاتی وطن ہو جاتا ہے؟ نماز اپنے ماں کے گھر قصر پڑھنا ہوگی یا پوری؟ ماں کے گھر رہتی ہے. ماں کے گھر آئے اگر بندہ جن سے کم رہنے کی نیت ہے تو نماز قائم پڑے گی. کیا کوئی آدمی جو کہ امام و مفتی ہو, دوران ملازمت مدرسے میں بھی نوکری کر رہا ہو اور گورنمنٹ کی ملازمت بھی کرتا ہو, ایک وقت میں 2 نوکریاں جائز ہے اور اس کے پیچھے نماز جائز ہے, جب کسی نے کورٹ میں مقدمہ کر دیا تو مدرسے میں اپنی جگہ بیٹے کا نام لکھ دیا تاکہ حکومتی گرفت سے بچا جا سکے؟ اگر
کس نے؟ شرع کوئی حل نہیں ہوتا. اے شیخ, آف نقشبندی طریقہ کلیمز دیٹ دا موسٹ سپیریئر اینڈ پاور فل از نقشبندی طریقہ. بینگ اے قادری, وٹ شوڈ بی مائی اپروچ ٹورڈز ہم؟ وٹ ڈو اور علماء سے ریگارڈنگ کشف القبور؟ Is it possible and valid? کشف القبور یہ اعمال کے ذریعے سے ہو سکتا ہے جی, اعمال کے ذریعے سے ہو سکتا ہے. اچھا, اگر کسی کا شوہر گم یعنی لاپتہ ہو گیا تو عورت کتنا انتظار کرے گی؟ ہمارے مذہب میں مفقود کی عورت اسی کی عورت ہے جب تک کہ اس کی موت یا اس کی طرف سے طلاق قائم نہ ہو. امرأة المفقود امرأته حتى يأتي البيان, حديث معي کہ مفقود کی عورت مفقود کی عورت ہے جب تک کہ اس کو صاف بیان اس کے نکاح ذہن ہونے کا نہ آ جائے. لہذا ہمارے مذہب کے موجب 60 یا 70 سال تک وہ انتظار کرے گی. مثلاً 30 سال کی عمر میں وہ گھما تو 40 سال تک انتظار کرے گی. اتنی مدت گزرنے کے بعد اس کو جائز ہوگا کہ جس سے نکاح جائز ہو کر لے, لیکن ضرورت کے پیش نظر امام مالک کے مذہب پر عمل کی اجازت ہے. ان کا مذہب یہ ہے کہ اس صورت میں عورت حاکم شرع کے یہاں استغاثہ کرے, وہ تحقیق حال کے بعد حکم دے گا کہ شوہر کو چار سال تک تلاش کیا جائے. تین مدت میں آ کر شوہر مل گیا فبہا, ورنہ پھر عورت اسی حاکم کے پاس آئے اور بتایا کہ شوہر نہیں ملا, تلاش کے باوجود اب حاکم اس کی موت کا حکم کرے گا اور 4 مہینے 10 دن جو عدت وفات ہے اس کو حکم دے گا کر یہ عدت گزارے. اتنی مدت گزارنے کے بعد وہ آزاد ہوگی, جس سے جائے نکاح جائز ہو نکاح کر سکے گی. جی, ایک شخص نے مجھ سے پوچھا کیا میں وہی کھاتا پیتا ہوں جو میرے نصیب میں ہوتا ہے, تو میں نے ان کو جواب دیا ہاں.
پھر سائل نے کہا میں شراب پیتا ہوں تو کیا یہ بھی میرے نصیب میں ہے؟ حضور کرم فرمائے میں ان کو کیا جواب دوں؟ یہ بھی اس کے نصیب میں ہے میں ایک پرائیویٹ بینک میں پرسنل ایگزیکٹو ہوں میں کسٹمر کو بینک سے لون دلاتا ہوں جسے وہ بینک کو انٹرسٹ کے ساتھ لوٹاتا ہے اس سے مجھے انسینٹیو ملتا ہے کیا یہ میری کمائی جائز ہے؟ جائز ہے مائی فادر محمد شفیع پٹیل ہو از طالب اینڈ اے ڈریم had a dream that Huzur Sayyidi Taj al-Sharia was reciting Salatu Salam and my father was behind Hazrat also reciting Salatu Salam with Hazrat. Please can Huzur kindly explain the meaning of this? Jazakallah khair. Allah bihtar farmahe. Amin. Murid honne ke liye hain Ansari Huma Naz, Tahir, Umair, Suhail, Asjad, Ajaz, شہباز علی ابن محمد ریاض الدین محمد ارشاد عالم ابن محمد آفتاب عالم محمد عریف خان پھر عبد الصناف احمد صبا مشتبہ اتر والا ان کو داخل سلسلہ کر دیا میں نے ان سب کو اعلی برک اللہ داخل سلسلہ عالی قادریہ برکاتیہ نوری رضوی کیا اللہ تعالیٰ برکاتہ بشایف سے نبازے ایمان سنت قائم رکھ تجدید بیعت کے لیے نور محمد محمد حنیفہ فہمیدہ بانو ابو بکر پٹیل انتخاب رضا مبینہ اشرف محمد تہامی رضا طوبہ فاطمہ سرفراز رضا رشدہ راشدہ فاطمہ محمد آصف اقبال کوثر بانو محمد مصطفیٰ رضا مہوش فاطمہ طاہر رضا مہرین عمران اور عادلہ بانو ان سب کو دوبارہ داخل سلسلہ عالیہ قاضیہ برکاتیہ کیا جاتا ہے اجازت کے لیے حضور اپنے آپ نے فتویٰ دیا کہ سویٹر اور ٹوپی کو فولڈ کر کے نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے اور نماز واجب الادہ ہوگی حضور ہم اس فتوے کو چھپوا کر جگہ جگہ مسجدوں میں لگانا چاہتے ہیں آپ کی اجازت کے طلبگار ہیں سہیل رضا اجازت ہے پھر انصاری فریدہ جو 2 سال سے بیڈ پر ہے اور انہیں پیرالائز ہو گیا حضرت سے عرض ہے کہ ان کے لیے دعا کریے اور کوئی وظیفہ بتائیں اللہ شفا دے حیات شفا پڑھیں فادر نیم محمد فیروز مدر نیم ازلی فاطمہ نیو بورن بائے کا نام عطا فرما دیں محمد فیروز جی افروز افروز میرے بھائی کا 2 بار ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے دعا فرمائیں اور حفاظت کے لیے کوئی وظیفہ ارشاد فرمائیں محمد آصف حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھیں مطالعہ اور شوق علم دین کیسا بڑھایا جائے اور اپنی سستیوں کو چستیوں میں کیسے تبدیل کی جائے دانش رضا حضور پلیز ایڈوائز ہاؤ آئی کین انکریز کانفیڈینس ان پبلک اسپیکنگ آئی گیٹ انوائٹیڈ ٹو ڈو اسلامک ٹاکس اینڈ سمٹائمز درس ان آور سسٹرز گیدرنگس ان یو کے بٹ مائی ہارٹ بیٹس ویری فاسٹ اینڈ آئی گو تھرو ایکسٹریم نروس ڈسکمفورٹ فیلنگ اینڈ دس افیکٹس مائی ایبلٹی ٹو ٹاک کانفیڈینٹلی دس ہیز ورسن آفٹر ہیونگ children please can huzur pray for my problem and advice on any wazifa and dua for increase in ilm e nafi and ability to work for maslak e ala hazrat hazrat can reply in urdu if prefers hafsa rely on allah and shout out to shif hum kaun sa wala khatme qadriya sharif padhein جو لوگوں میں عام ہے وہ یا پھر جو حضور محدث کبیر قبلہ بتاتے ہیں
کچھ لوگ حضور محدث کبیر کے بتائے ہوئے نقش پر اعتراض کرتے ہیں. عبد المصطفیٰ خطری. جو محدث کبیر نے بتایا وہ حد خاصیہ پڑھے. حضور مفتی اعظم علیہ الرحمہ کے غلام جناب مولانا غلام مصطفیٰ صاحب قادری رضوی بہت زیادہ بیمار ہیں. حضرت دعائے شفا فرما دیجئے, کرم ہوگا. اللہ شافی, اللہ غفور, اللہ شفا دے. سسٹرز کے لیے اچھے رشتے مل جائیں, بیٹی اور بیٹے کے لیے سنی رشتہ مل جائے. سکسیس ان فائنل ایگزامز, گیٹ جاب ویئر آئی کین پرے اینڈ بیکم پرفیکٹ ان مسلک. جاب گھر کے قریب ٹرانسفر ہو جائے. ہسبینڈ ریٹرن ٹو ہوم. والد کی صحت, بچے کی صحت کے لیے قرض جلد ادا ہو جائے. کام مل جائے. نیو کار لی ہے اس میں برکت رہے. جائز تمنائیں ہو جو ہمارے حق میں بہتر ہوں پوری ہو جائیں. پرابلم حل ہو جائے. مسلک پر استقامت. مرشد کے ساتھ حرمین شریفین کی حاضری نصیب ہو. اس ہفتے دو جاب انٹرویو ہیں, کامیابی کے لیے دعا. ان تمام تمناؤں اور دعاؤں کے لیے عرض کرتے ہیں جناب مزمل خان, محمد شہزاد, اقبال, سید فرحان, اویس پٹیل, سیدہ مبینہ, سیدہ زرینہ, زیشان علی محمود, کنیز فاطمہ رضویہ, حفصہ, ضیاء الحق, مدثر عوان قادری, احمد رضا خاکو, نیازا خاکو, شبیر خاکو, حفصہ خاکو, حسن رضا خاکو, حافظ محمد اجمل, نوری فاطمہ, ندیم, عائشہ, احمد رضا, مریم, شکیل احمد ضیائی. اللہ سب کی مرادیں پوری کرے اور ہم سب کے لیے بھی دعا کر دیجیے. دعا کر